बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इस्लामाबाद में आज कदरे गर्मी है, लेकिन ईद जारी और सारी है और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लोग गोश्त खा रहे हैं और अभी छुट्टियां मना रहे हैं। सियासी एक्टिविटी जो है वो बढ़ गई है और एक जो वाक़या हुआ, IMF ने पाकिस्तान के साथ जो स्टैंड बाई एग्रीमेंट कर लिया है उस पर धमालें शहबाज शरीफ साहब डाल रहे हैं, पूरी नून लीग धमाले डाल रही है। एक लिहाज से तो अगर हम इसको देखें, IMF की डील हो गई, पाकिस्तान डिफॉल्ट से बच गया, गुड, पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है। लेकिन अवाम के साथ जो कुछ होने जा रहा है, इसके बाद जो उनकी जेबें जिस तरह काटी जाएंगी, जो उनको तकलीफ होगी, वो एक ऐसी चीज है जिससे इंसान जिसको सोच के लरज जाता है। लेकिन इस सारे वाक़े ने पाकिस्तान की सियासत में बहुत सारी चीज़ें गैर मामूली हुई हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो इत्तेहाद हुआ, मौलाना फजलुर रहमान साहब थे, ये PDM का वजूद में आना, ये और इतने लंबे अरसे तक इस कोलिशन का गवर्नमेंट चला लेना, ये एक बड़ी अनहोनी सी बात थी। लेकिन अब अभी जो मैं बात करने लगा हूँ, अब जो जमातें हैं वो अपना असली रंग दिखाना शुरू हो गई हैं और मैं आज जिक्र करूँगा, डिस्कस करूँगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिस तरीके से अब अपना असली रंग दिखा रही है। और अब नजर ये आ रहा है कि किस तरह नवाज शरीफ साहब ने आसिफ अली जरदारी का कंधा इस्तेमाल किया इमरान खान को निकालने के लिए, सारी पीपल्स पार्टी की ताकत इस्तेमाल की, एक एग्रीमेंट किया, हुकूमत जाने वाली हो गई है, अब असम्बलियों की मुद्दत पूरी हो गई है, लेकिन वो वादे पूरे नहीं हुए। और अब जो कुछ करने जा रहे हैं, जो कुछ करने जा रहा है शरीफ खानदान, तो मैं उसमें जरदारी साहब दोस्तों के दोस्त हैं और बड़े ज़हीन आदमी हैं, उनसे ज़हीन सियासतदान नहीं है कोई पाकिस्तान में। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा, मुश्तरी होशियारबाज नवाज शरीफ साहब जो है ना, अगर आप इनका माजी देखें, ये शक्ल से बड़े मासूम लगते हैं और शहबाज शरीफ साहब भी बड़े ऐसे हवन्नक से नजर आते हैं कोई उनसे सवाल करे तो। लेकिन हैं दोनों भाई बड़े तेज और इन्होंने हमेशा अपने जो मोहसिन हैं उनके साथ जो सलूक किया है, अगर आप वो कहानी सुने तो जो भी वो, तो आपको वो बात याद आ जाती है हजरत अली अलैहिस्सलाम की कि जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। ये मैं आपको बताऊं, हम शुरू कर लेते हैं बहुत पहले से। और उसमें इनको वज़ीर आला बनाया था जनरल जिलानी ने। जनरल जिलानी के हवाले से, अब ये एक हमारे दोस्त हैं जो सेनेटर रहे, फैसलाबाद से उनका ताल्लुक, उन्होंने ये बात सुनाई। जब ये गवर्नर थे जिलानी साहब और ये वज़ीर आला बने पंजाब के, तो फैसलाबाद में वहाँ पर गवर्नर साहब ने एक मीटिंग की जिसमें चीफ मिनिस्टर भी थे। तो वहाँ पर जो लोग थे उन्होंने बहुत ज़्यादा तनकीद की गवर्नर गुलाम जिलानी पर। तो वो जो हमारे दोस्त जो ये इस किस्से के रावी हैं, जो बड़े अहम उस वक्त पॉलिटिकल लीडर थे, उन्होंने कहा कि मुझे नवाज शरीफ साहब ने बुलाया। तो मैंने ये समझा कि शायद ये जो अभी मीटिंग में बहुत ज़्यादा तनकीद हुई है गवर्नर जिलानी पर, तो नवाज शरीफ साहब मुझसे कहेंगे कि आप इस तरह ना करें कि क्योंकि जिलानी साहब मेरे मोहसिन हैं और मेरे सामने आप उनको बुरा भला कह रहे हैं। लेकिन वो हमारे दोस्त कहते हैं कि जो गुफ्तगू मुझसे नवाज शरीफ साहब ने की वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। नवाज शरीफ साहब ने थोड़ी देर बाद ये कहा कि जनाब बिल्कुल आप भी बात करें और खूब खुलकर एक्सपोज करें जिलानी साहब को, क्योंकि जब तक जिलानी साहब गवर्नर हैं तब तक मेरी वजारत आला हकीकी मायनों में कायम नहीं हो सकती, क्योंकि मैं उनकी किसी बात को इनकार ही नहीं कर सकता। मुझे उन्होंने तो बनाया है, तो इसलिए अब उनका टाइम यहां पर पूरा हो चुका है। ये सोच है मियां नवाज शरीफ की जो उस वक्त थी। फिर उसके बाद हम आप देख लें इसका क्या, हमें 1990s में ये बात हुई, IGI बनाई गई इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद। उसके लीडर कौन थे? उसके लीडर थे गुलाम मुस्तफ़ा खां जतोई। लेकिन जब इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद नशिस्तें जीत गई, इंतखाब जीत गई, गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब को चलता कर दिया गया और नवाज शरीफ साहब खुद वज़ीर आज़म बन गए। और फिर इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के बतन से मुस्लिम लीग नून निकल आई, तो उन्होंने उन सबको फारिग कर दिया और मुस्लिम लीग नून बना ली, जिसकी खुद क़यादत उनके पास आ गई, उनके नाम से ये जमात बनाई गई। और मियाँ अज़हर का वाक़या कौन भूल सकता है? लाहौर में साबिक गवर्नर मियाँ अज़हर, लाहौर के मेयर मियाँ अज़हर, जब
بھٹو صاحب نے نیشنلائز کی تھیں ساری فیکٹریز انڈسٹریز، تو اس وقت میاں شریف کی ساری انڈسٹری جب نیشنلائز ہو گئی تو کس نے سہارا دیا تھا؟ میاں اظہر نے۔ میاں اظہر منٹور کسی حیثیت رکھتے تھے شہباز شریف خاندان کی، کیا کیا ان کے ساتھ، کس طریقے سے بے یار و مددگار کیا، اور یہ انشور کیا کہ وہ خود لاہور میں اپنی سیٹ نہ جیت سکیں۔ یہ تو ماضی میں نے بتایا۔ آصف زرداری صاحب بڑے ذہین آدمی ہیں، بڑے سمجھدار آدمی ہیں، لیکن جناب میں جو آپ کو بتا رہا ہوں، جو نواز شریف صاحب ہیں اور شہباز شریف صاحب، ان کو ملکہ حاصل ہے گڈ کاپ اینڈ بیڈ کاپ کھیلنے کا۔ اور اب انہوں نے جو پنجاب بیٹل گراؤنڈ تھا سندھ میں، آصف علی زرداری صاحب کے لیے عمران خان تو کوئی خطرہ نہیں تھے، انٹیریئر سندھ میں ان کی حکومت تھی، اربن میں ایم کیو ایم کی جگہ عمران خان آ گئے، تو جو سندھ میں پیپلز پارٹی کا جو کنٹرول، سیاسی کنٹرول، زرداری صاحب کو تو کوئی پرابلم نہیں تھی۔ پرابلم تھی نواز شریف کو پنجاب میں عمران خان کی صورت میں۔ اس کو عمران خان جس طریقے سے مقدمے ہو رہے تھے، اگر یہ مقدمے چلتے رہتے تو یہ اپنے انجام تک پہنچ جاتے سب لوگ، لیکن زرداری صاحب نے جب رابطہ کیا شریف سے تو شریف نے تاثر کچھ اور دیا، لیکن جو اصل بینیفیشری ہے پی ڈی ایم کا، پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے اتحاد کا، وہ تو نواز شریف ہے۔ کرپشن کے کیسز ختم، بھائی وزیر اعظم، بیٹی اب پنجاب کی وزیر اعلیٰ بننے کے لیے پر تول رہی ہے، اور سب سے بڑا پولیٹیکل دشمن جو پنجاب میں تھا عمران خان، بظاہر اس سے چھٹکارا حاصل ہو گیا، وہ کسی اور انہوں نے چکر میں انہیں پھنسا دیا۔ اب نون لیگ کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، شریف خاندان کے نزدیکی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب پنجاب میں کیا چیز لے سکتے ہیں، وہ کچھ نہیں لے سکتے، اس لیے کہ پنجاب میں تو ان کے سٹیکس ہی نہیں ہیں۔ اور پھر بہت ساری جو ایگریمنٹس ہوئے تھے شروع میں، سال سے زیادہ ہو گیا، ابھی تک اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ اور اب میں آپ کو بتاؤں میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں کہ رنگ پہچانے شریف خاندان کے۔ امپورٹنٹ گیدرنگز میں جہاں اہم لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، وہاں پر مسلم لیگ نون کے لوگ آپ کو نظر آتے ہیں، کیا پیپلز پارٹی کی کابینہ کا کوئی آدمی نظر آتا ہے؟ یہ عید والے دن ہمیں تو کوئی پیپلز پارٹی کا نظر نہیں آیا، مجھے خواجہ آصف نظر آئے، وہاں پر مجھے اسحاق ڈار نظر آئے، اور شہباز شریف صاحب نظر آئے، پیپلز پارٹی۔ اور پھر دوسری طرف جب آئی ایم ایف کی ڈیل ہوئی ہے، جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس میں کون بیٹھا ہوا تھا؟ اسحاق ڈار، گورنر بلیغ الرحمان، اور مریم اورنگزیب، اور جناب شہباز شریف صاحب۔ ذکر ضرور کر دیا گیا بلاول بھٹو کا، جیسے اور بہت سارے لوگوں کا ذکر کیا گیا، لیکن اب تھوڑا سا حقیقت کو دیکھ لیں۔ میں بہت بڑا کرٹیک ہوں بلاول بھٹو صاحب پر، میں نے بڑے سٹائر بھی کیے ہیں، لیکن وہ صرف ایک سٹائر ہے، اور ان کے بہت ساری چیزوں پر جو ان کی مودی کے حوالے سے جو نواز شریف کے بارے میں ان کی گفتگو تھی، اس میں پھر جو یو ٹرن آیا، بالکل اس پر بطور صحافی میں نے بہت اس پر سوالات کیے ہیں، لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ جو آئی ایم ایف کی ڈیل ہے، اس ڈیل کے لیے بلاول بھٹو نے، فارن آفس نے بہت کوششیں کی، اور جو اسلام آباد کے سارے سفیر تھے ان سے پی ایم ہاؤس میں ملاقات جو کروائی بلاول بھٹو نے شہباز شریف صاحب سے، اس نے ایک بڑا رول پلے کیا بیہائنڈ دا سین۔ وزارت خارجہ اور بلاول بھٹو کا اس میں بڑا رول ہے جو آئی ایم ایف کی ڈیل ہوئی، لیکن نام کس کا آ رہا ہے، بات کس کی آ رہی ہے؟ شہباز شریف اپنی تعریف، اسحاق ڈار کی تعریف، اسحاق ڈار ان کی تعریف، اور میاں نواز شریف کی تعریف۔ تو بلاول بھٹو کو جس طریقے سے انڈرمائن کیا، یہ ان کے آپس کے گھر کی بات ہے، میں تو بطور صحافی کامنٹ کروں۔ میں تو یہ جو آئی ایم ایف کی ساری ڈیل ہے جس طریقے سے کی گئی ہے، میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ یہ کوئی پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات نہیں ہے، آپ نے قرضہ لیا اور لوگوں کا خون چوس کر آپ واپس کریں گے، اور آپ ترلے منتیں کر کے یہ قرضہ لے کے آئے ہیں، لیکن اس کے اندر جس نے کوشش کی ہے، ایک چیز تو بہرحال ہے نا کہ پاکستان ڈیفالٹ سے بچا، جس کے لیے ہم اللہ کے شکر گزار ہیں۔ ہمارا ملک جیسے مودی جیسا آدمی کہہ رہا تھا کہ یہ اپنی ماں تو آپ مر جائے گا، تو ان حالات میں آئی ایم ایف کی ڈیل بھلے بری ہے، لیکن میں پھر بھی اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ لیکن زرداری صاحب آپ بڑے ذہین ہیں، لیکن میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں، مشتری ہوشیار باش۔ ذکا اشرف کے حوالے سے جو سیاست کی ہے نواز شریف نے، جس طریقے سے اپنے
لوگوں سے کہہ کر اسٹے آرڈرز اور عدالتوں کا استعمال کیا ہے، آپ کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ آپ کا پالا یہ شکل سے معصوم نظر آنے والے ہیں لیکن در حقیقت دے ہیو بگ بائٹس۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔